پاکستان چوک برہانی ہاسپٹل کراچی میں بچوں کی ہلاکت پر ہنگامہ آرائی، 24 گھنٹے میں 4 بچے جاں بحق ہوئے۔ ہاسپٹل کو عوام کے لیے بند کر دیا گیا ہے، موبائل سے ویڈیو بنانے والوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ تجارت نیوز کو یوٹیوب پر سبسکرائب اور لائک کیجیے، اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی لازمی کلک کیجیے تاکہ آپ تک پہنچ سکیں ہماری تمام منفرد خبریں جو آپ دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں تجارت نیوز، بہتر اپنا حل۔